بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں کو ایک ایسی دعا پڑھنا سکھا رہا ہوں جس کا نام ہے دعائے مجرب و عجیب التاثر. یعنی یہ دعا آپ کو آپ کی حفاظت کے لیے آفات، بلیات، حادثات، جادو، شیطانی عمل اور جن و انس کی شر سے آپ کو محفوظ رکھے گی. دعا کیا ہے یہ سیکھنے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا من لا یعلم الغیب الا هو، یا من لا یدبر الامر الا هو، یا من لا یصرف السوء الا هو، یا من لا یغفر الذنوب الا هو. اس کا مطلب آپ دیکھ لیں. اے وہ اللہ جس کے سوا غیب کا علم کوئی نہیں جانتا، اے وہ اللہ جس کے سوا کاموں کی تدبیر عمدہ طریقے پر کوئی انجام نہیں دیتا، اے وہ اللہ جس کے سوا بلاؤں کو کوئی نہیں بگا سکتا، اور اے وہ اللہ جس کے سوا کوئی گناہ کو معاف نہیں کر سکتا. آگے ہے یا من لا یحیی العظام الموتى الا هو، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، وہو بکل شیء علیم، وبحقی انزلناہ وبحقی نزل. اس کا مطلب ہے اے وہ اللہ جس کے سوا مروں کی ہڈیوں میں کوئی جان نہیں ڈال سکتا، اور وہ اللہ اول سے ہے، آخر تک رہے گا، وہ ظاہر ہے اور پوشیدہ بھی ہے، اور وہ ہر چیز کو اچھی طرح جانتا ہے، اور ہم نے اس قرآن کو حق کے ساتھ نازل فرمایا. آگے ہے وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا وبحق کاف ہا یا عین صاد وبحق حمیم عین سین قاف وبحق الواحد الاحد الصمد احد الصمد الفرد الذی لم یلد ولم یولد. اور ہم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تم کو بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، اور کاف ہا یا عین سواد کے حق کا واسطہ، اور ہا میم عین سین قاف کے حق کا واسطہ، اور حق کا واسطہ تیری یکتائی کا، یگانیت کا، اور بے نیازی کا، انفرادیت کا. تو وہ ہے جس نے کسی کو نہیں جنا اور نہ وہ کسی سے جنا گیا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ كَامِلًا هَادِيًا يَاسِرًا يَامِلًا صَادِقًا بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ. اور نہ کوئی اس کا ہمسر اسانی ہے، اے کامل، اے ہادی، امید کے براؤ لانے والے، اور اے صادق، اپنی رحمت کے، اے سب سے بڑے رحم کرنے والے. یا الہی رحمت نازل فرما تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پر. جی، اس دعا کو آپ دوست خود بھی یاد کریں اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.